बाकी ना तो इस बात का सबूत है कि मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के साथियों ने कत्ल किया है, ना इस बात का सबूत है कि मुआविया रज़ी अल्लाह ने ताबील की। ये आपने क्यों नहीं पढ़ा? ये चलाकियों से काम लेते हैं, आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं, खुद को अहले हदीस कहते हैं और हदीसों में डंडियां मारती हैं। माना फिर कहते हैं हकीकी माना मुराद लें, तो हकीकी माना मुराद लें तो मुआविया तो हज़रत अली को ब्लेम कर रहा है। किसी को दावा है कि ये रवायत सनद के साथ है, तो मैं कहता हूं पूरी मुल्क पूरी दुनिया के अहले तशय्युअ और पूरी दुनिया की अली मिर्जा की पूरी गैंग लगा दे, पूरा पैसा पूरी ताकत लगा दे और हमें सिर्फ इसकी सनद बता दे। फिर वो ये वाकया कैसे बयान कर सकते जो जंगे सिफीन के वक्त दुनिया में मौजूद ही नहीं है। शोर शराबा करके हकीकत छुप जाएगी। रावियों को बुरा भला कह के तुम्हारे मुहद्दिसीन ने जो चीज़ें बयान की हैं उनके ऊपर पर्दा पड़ जाएगा। किस कदर ये लोग अपने मजहब की जंजीरों में जकड़े हुए हैं कि अमीरुल मोमिनीन का फजल बर्दाश्त नहीं है इनसे। भाई आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। तमाम जितने भी हमारे नाज़रीन हैं, मोमिनीन हैं, मोमिनात हैं, सबकी खिदमत में तसलियत अर्ज़ करता हूँ कि जो अबू इमाद भाई को सुनते थे और इसी चैनल से यानी इसी प्लेटफार्म से कि जहाँ पर इस वक्त मैं बैठा हूँ, यहाँ से आप अबू इमाद भाई की वीडियोस वगैरह भी देखते थे, वो जो इतराज़ात के जवाब देते थे। तो आप सबसे ये दरख्वास्त है आज जिसमें शुबह का एतराज़ जवाब देने वाला हूँ, उससे पहले मैं चाह रहा था कि अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ करूँ कि हतमन हर रोज़ नहीं तो हर शब जुमा जो है वो अबू इमाद भाई के लिए एक फातिहा की तिलावत कर दिया करें। चलते हैं, आज जिस एतराज़ का हम जवाब दे रहे हैं वो ये मौसूफ़ हैं, अब ख़ुद को अहले हदीस कहते हैं, और अब देखिएगा इस शख्स की काबिलियत कितनी है। और वो भागते हुए हज़रत मुआविया के पास जाते हैं और कहते हैं कि मुआविया तो अम्मार को हमारी फौज ने कत्ल कर दिया, अम्मार कत्ल हो गया और मैंने रसूलुल्लाह से सुना था कि अम्मार को एक बागी जमात कत्ल करेगी। तो हज़रत मुआविया बजाय कि रुजू करने के अमर बिन आस को कहते हैं कि तू तो ऊंट की तरह अपने पेशाब में फिसलता है, यानी तुझे खुद ही इस हदीस का पता है और तू खामखा इसका चर्चा करके लोगों को बताना चाह रहा है कि अली हक पे है और हम ना हक है। तो हमने उसको मारा है, उसको तो अली ने मारा है ना, अली लाता उसको और ना वो जंग के अंदर कत्ल होता, ये तो अली ने ला के हमारे नेज़ों के आगे उसे फेंका है। नाउज़ुबिल्लाह, इतनी बातिल तावील की। और अल-मुस्तदरिक हाकिम में और बाकी किताबों में हदीस की मिलता है कि जब हज़रत अली को इसकी खबर मिली ना तो उन्होंने कहा कि फिर मुआविया ये कहना चाहता है कि हमज़ा का कातिल रसूलुल्लाह थे कि ना वो जंगे ओहद में साथ लेके आते ना हमज़ा कत्ल होता। तो जो शख्स जिसकी फेवर में कत्ल हो रहा होता है वो तो उसका कातिल नहीं होता, मुखालिफ ही कातिल होता है। तो फिर मुस्नद अहमद में एक और हदीस है कि अम्मार के कत्ल होने की जब खबर पहुंचती है ना तो हज़रत अमर बिन इसमें अली मिर्जा ने ये कहा है, वो रवायत पेश किया है कि जब अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत हुई तो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आके बताया गया कि वो शहीद हो गए। तो मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि भाई हमने थोड़ी शहीद किया है, तो जिन लोगों ने उनको लाया है अनहनु क़तलनाहु, ये जो मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ की रवायत है, अनहनु क़तलनाहु कि हमने कत्ल किया, इन्नमा क़तलहु अली व असहाबुहु, उनको अली और उनके साथियों ने कत्ल किया है। जाऊ बिही हत्ता अलक़ौहु तहत रिमहना, उनको लेकर आए और हमारे नेज़ों के नीचे उनको डाल दिया है। तो ये रवायत है। इस रवायत को ये शख्स पेश करके कहता है कि देखो मुआविया दो इल्ज़ाम लगाता है, एक तो मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनको शहीद किया है उनकी फौज ने, और दूसरा ये कि उन्होंने तावील की रवायत की, जबकि इन दोनों में से कोई बात इस रवायत के अंदर है ही नहीं। इस रवायत के अंदर कोई बात नहीं, ना तो इस बात का सबूत है कि मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु उनके साथियों ने कत्ल किया है, ना इस बात का सबूत है कि मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने तावील की। तावील तो ये शख्स कह रहा है, तावील तो वो लोग कर रहे हैं जो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हकीकी अल्फाज को अल्फाज के हकीकी माने से फेर रहे हैं। अगर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये कहा है कि भाई हमने नहीं कत्ल किया, जिन लोगों ने लाया उन लोगों ने कत्ल किया, तो आप कौन होते उसके तावील का नाम देने वाले? इन अल्फाज को आप हकीकत पर क्यों नहीं महमूल करते? तावील मुआविया कर रहे हैं, तावील आप कर रहे हो। मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो सराहतन कह रहे हैं कि हमने नहीं कत्ल किया, जिन लोगों ने लाया था उनको कत्ल किया। तुमने इसका ये मतलब कहां से बना दिया कि मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तावील कर रहे हैं? ये जो मुस्नद अहमद वगैरह की रवायत है जो सनद के। अच्छा जी, अब ये कह रहा है कि मुआविया तावील तो तुम कर रहे हो, मुआविया ने तो सराहत से मना कर दिया कि हमने अम्मार को कत्ल ही नहीं किया। ये आपने मुलाहजा किया। अब हम देखते हैं कि मुआविया क्या कहते हैं। मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त, मुआविया क्या कहते हैं। ये मुस्नद इमाम अहमद इब्न हंबल की ये जिल्द नंबर जो है वो अल-जुज़्उ अत-तासिअ वल 29वीं जिल्द है। यहाँ पे देखिएगा मुआविया क्या कहता है। ये कहता है हकीकत को लीजिए। मौसूफ क्या फरमा रहे हैं किफ़ायतुल्लाह सनाउल्लाह साहब के आप हकीकत को लीजिए। तो इन नासबी साहब से हम कहते हैं हम बिस्मिल्लाह हम हकीकत को लेते हैं और पता चल जाता है कि मुआविया और उसके असहाब जो हैं वो कातिल हैं या नहीं हैं। दास्ता फ़ी बोले आओ नहनु क़तलनाहु इन्नमा क़तलहु अली व असहाबु, यहाँ तक तो आपने कहा कि जी उनको अली और उनके असहाब ने कत्ल किया है हज़रत अम्मार को। फिर आगे वाली भी पढ़ लेनी थी ना, जाऊ बिही हत्ता अलकौ बैना रिमाहना, उन्होंने क्या किया, वो आए और हजरत अम्मार को रिमाहना हमारे नेज़ों के सामने फेंक दिया, हमारे नेज़ों के सामने पेश कर दिया। अवकाल बैना सुयूफना, या हमारी तलवारों के साथ सुयूफना, इसका क्या तर्जुमा? ये भी तर्जुमा आपने करना था ना। हकीकत पे हमल करना है इस बात को तो हकीकत पे हमल कर लेते हैं, हकीकी माना मुराद लेना है, कोई तावील नहीं करते हम, बिस्मिल्लाह हम तावील नहीं करते। ये आपने क्यों नहीं पढ़ा?
یہ چلاکیوں سے کام لیتے ہیں، عوام کو بیوقوف بناتے ہیں، خود کو اہل حدیث کہتے ہیں اور حدیثوں میں ڈنڈیاں مارتے ہیں. یہ ان لوگوں کی علمی قابلیت ہے. یہ کفایت اللہ سنابلی اپنے آپ کو بہت بڑا چیمپئن سمجھتا ہے جناب، اور اس کی قابلیت آپ لوگ چیک کریں. کہتے ہیں حقیقی معنی مراد لیجیے. یہ وہ کوئی بندہ، عام بندہ جسے ہم انہی کے ناسبیوں سے ترجمہ بھی دکھا دیتے ہیں. آئیں جی ہم ان کے ناسبیوں سے ترجمہ دکھاتے ہیں. یہ ملاحظہ کیجئے، دفاع صحابہ ترجمہ بھی انہی کے ناسبیوں سے دکھاتے ہیں. دفاع صحابہ ہے، غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری، یہ بھی اسی کے قبیلے کا ناسبی ہے. محمد بن عمر بن حزم جو انصاری ہیں ان سے روایت ہے. اب دیکھیے گا یہاں پہ روایت کیا کہتے ہیں. تو معاویہ نے عمرو عاص سے کہا تم اپنے پیشاب میں پھسلو. کہتے ہیں جی محاورہ ہے. عمار کی شہادت کے ذمہ دار علی اور ان کے ساتھی ہیں، وہی عمار کو لے کر آئے اور ہمارے نیزوں یا تلواروں کے سامنے ڈال دیا. عمار کو لے کر آئے اور ہمارے نیزوں اور تلواروں کے سامنے ڈال دیا تو تم نے قتل کیا. یعنی لے کر آئے اور ہمارے نیزوں اور تلواروں کے سامنے ڈالا اور وہ قتل ہو گئے. تو اس کو لانے والوں کا قصور ہے، نہ کہ مارنے والوں کا قصور ہے. تو ہم نے قتل نہیں کیا. یہ حقیقی معنی. پھر کہتے ہیں حقیقی معنی مراد لیں. تو حقیقی معنی مراد لیں تو معاویہ تو حضرت علی کو بلیم کر رہا ہے کہ قاتل عمار کون ہو گیا؟ حضرت علی اور حضرت علی کے ساتھی. اب کہتے ہیں اس سے بڑھ کر کوئی ناسبیت کی دلیل آپ ہم سے طلب کریں. ان کو ہم ناسبی اگر کہہ رہے ہیں، کوئی اور دلیل اس کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے بھائی. وہ کہہ رہا ہے کہ حقیقی معنی مراد لیں. اس کا حقیقی معنی مراد لیں تو وہ معاویہ بن ابی سفیان کہتا ہے کہ عمار کو قتل کرنے والے علی اور اس کے اصحاب ہیں. آؤ حقیقی معنی. پھر اگلی بات بھی تو پڑھنی تھی. وہی عمار کو لے کر آئے اور ہمارے نیزوں یا تلواروں کے سامنے ڈال دیں. ہمارے نیزوں اور تلواروں کے سامنے ڈالا. اس کا کیا معنی بنے گا؟ اس کا کیا مفہوم نکلے گا؟ یعنی یہ لوگوں کی عقل کام کرتی ہے. آگے سنیں. ابھی ہم اس کی سند پہ بات کریں گے، لیکن ابھی الفاظ پہ بات کریں اس میں یہ نہیں ہے. یہ شخص نے جو آخر میں کہا نا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ جواب دیا، پھر تو ہم نے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کو قتل کیا کیونکہ ہم ان کو لے کر آئے تھے جنگ احد میں. یہ روایت دنیا کی کسی بھی کتاب میں سند کے ساتھ موجود نہیں ہے. علی مرزا اور اس کی پوری گینگ پوری دنیا کو اکٹھا کر لے، پورے ایران کو اکٹھا کر لے اور اس روایت کی کوئی سند صرف بتا دے. سند صحیح تو بات کے بعد میں ہم بات کریں گے. پہلے صرف سند دکھا دے کہ کون سی کتاب میں ایسی سند والی روایت ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ جب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ جواب دیا تو اس کا جواب الجواب علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ دیا کہ پھر ہم نے تو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کو قتل کیا ہے کیونکہ ہم ان کو لڑائی میں لے کر آئے تھے. یہ جواب الجواب یہ دنیا کی کسی بھی سند والی کتاب میں میری معلومات تک کی حد تک نہیں ہے. اور اگر کسی کو دعویٰ ہے کہ یہ روایت سند کے ساتھ ہے تو میں کہتا ہوں پورے ملک، پوری دنیا کے اہل تشیع اور پوری دنیا کی علی مرزا کی پوری گینگ لگا دے، پورا پیسہ پوری طاقت لگا دے اور ہمیں صرف اس کی سند بتا دے. بھائی اس شخص سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ جو صلح حسن کے شرائط ہیں اس کو صحیح سند سے دکھاؤ. تو وہ روایت تو بھائی سند کے ساتھ موجود لیکن صحیح سند نہیں ہے. یہ بندہ صحیح سند نہیں لا پا رہا، لیکن یہ جو روایت پیش کر رہا ہے کہ علی رضی نے یہ جواب دیا، یہ تو سند بھی نہیں دکھا سکتا انشاءاللہ. بھائی وہ صحیح سند تو دور کی بات ہے، اس بندے سے جا کے کوئی بولے کہ اس چیز کی تو صرف سند بتا دے، کون سی کتاب میں سند کے ساتھ یہ روایت موجود ہے، تاکہ ہم اس کی سند کا مطالعہ کریں، اس کی تحقیق کریں کہ سند کیسی ہے. سند پہلے ہوگی تب تو ہم بات کریں گے. تو یہ تو بات ہوگی متن پر کہ اس متن میں نہ تو کوئی تعویل والی بات ہے. تعویل کا اشارہ مل رہا تھا اس ٹکڑے سے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ نے جواب الجواب دیا. وہ جواب الجواب اشارہ کرتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ نے تعویل کیا، لیکن وہ جواب الجواب اس حدیث کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے کہ مصنف عبدالرزاق کی ہے، مصنف احمد کی ہے، المستدرک الحاکم میں ہے، ایسے کہیں بھی موجود نہیں ہے. یہ پہلی بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ اب اس کی سند پہ بات کریں. اچھا ابھی رک جاؤ، متن پہ ہم بھی بات کرتے ہیں نا تھوڑا سا. یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں کوئی تعویل والی بات نہیں ہے، دوسرے ٹکڑے میں تعویل والی بات ہے. میں ذرا ان کے علماء سے میرے خیال میں اس کی سند بھی بات سن لیتے ہیں، جو کہ اتنی کوئی اہم بات نہیں ہے، وہ بھی سن لیتے ہیں. پھر میں آپ کو اس کے متن، جو اس کے متن کا اعتراض ہے وہ اپنے ذہن میں رکھیے گا. کہتا ہے کہ جس کے متن میں کوئی تعویل والی بات نہیں ہے، یہ وہ دوسرے ٹکڑے میں تھا اور وہ دوسرا ٹکڑا صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، تو لہٰذا یہ بات حقیقی طور پر مراد لی جائے گی. وہ بھی ہم آپ کے اپنے ہی محدثین سے دکھائیں گے کہ انہوں نے خود کہا ہے کہ یہ معاویہ نے تعویل کی ہے. یعنی معاویہ کا جملہ یہ تعویل ہے، اس روایت کی تعویل معاویہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں انہی کے علماء سے دکھاؤں گا اور انشاءاللہ پتہ چل جائے گا کہ پھر رافضی کون ہے اور ناسبی کون ہے. یہ جو روایت ہے یہ سندن ثابت نہیں ہے، کیونکہ اس روایت کو کون بیان کریں؟ آپ مصنف عبدالرزاق سب سے عالی سند اس کی مصنف عبدالرزاق ہے. معمر کی جو سند سب سے عالی سند ہے. اس میں اس پورے واقعے کو بیان کر رہے ہیں عمرو بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جنگ صفین میں جو یہ کچھ ہوا اس کو کون بیان کر رہے ہیں؟ یہ روایت بتا رہی کہ کون بیان کر رہا ہے؟ عمرو بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حالانکہ یہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں فوت ہو چکے ہیں، یعنی جنگ صفین سے پہلے اس دنیا سے جا چکے ہیں. پھر وہ یہ واقعہ کیسے بیان کر سکتے ہیں جو جنگ صفین کے وقت دنیا میں موجود ہی نہیں ہے؟ وہ کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ چنانچہ کئی محدثین نے یہ بات کہی ہے. امام ابراہیم ابن منذر رحمہ اللہ، ان کی کتاب یہ معرفت الصحابہ میں صحیح سند کے ساتھ ان کا قول موجود ہے. یہ کہتے ہیں عمرو بن حزم یہ توفی فی خلافت عمر، کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ان کا انتقال ہوا. تو یہ امام ابراہیم رحمہ اللہ فرما رہے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ فوت ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور امام ہے، امام ابو العباس محمد بن اسحاق الثقفی رحمہ اللہ. یہ الاسامی والقنا
अबी अहमद अल हाकिम की किताब है, जिल्द 4 सफ़ा 350, सही सनद के साथ इनका कौल मौजूद है। ये भी कहते हैं कि आमिर बिन हज़्म तौफ़िया फ़ी खिलाफती उमर इब्न खत्ताब, फ़ी खिलाफती उमर इब्न खत्ताब, कि ये उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में इनकी वफ़ात हो चुकी है, मदीना में इनकी वफ़ात हो चुकी है। तो ये दो मुहद्दिसीन हैं जो कह रहे हैं कि आमिर बिन हज़्म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उमर रज़ी अल्लाह के दौर में फौत हो चुके हैं। इसके बरखिलाफ जिन लोगों ने ये कहा कि मुआविया रज़ी अल्लाह के दौर में ये बहयात थे, उन लोगों ने इस तरह की झूठी और बेसर पैर की रवायतों की बुनियाद पर कह दिया, जब जो साबित ही नहीं है। लेकिन जो मुतक़द्दिमीन है, जो सही बात है वो यही है कि ये उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह के दौर में फौत हो चुके थे। मुहद्दिसीन की शहादत के साथ साथ एक और दलील है, इसकी तरफ इशारा करते हो। क्या दलील क्या है? वो दलील ये है कि जंगे सिफ़ीन में, अब देखिए तारीख में इतना कूड़ कबाड़ा है, इतना झूठ गढ़ा गया है, कितना कुछ नहीं है, लेकिन तारीखी किताबों में कहीं भी ये जिक्र नहीं मिलता कि अमर बिन हज़्म रज़ियल्लाहु अन्हु जंगे सिफ़ीन में शरीक थे। शुरकाए सिफ़ीन, यानी सिफ़ीन में कितने लोग शरीक थे, कौन कौन शरीक थे, अहम शख्सियत, उन सब का रिकॉर्ड तारीखी किताबों में है। लेकिन किसी भी तारीखी किताब में ये नहीं मिलता कि ये जंगे सिफ़ीन में शरीक रहे हों। ये दूसरा एक बात। एक तीसरी बात ये है कि अगर ये मुआविया रज़ियल्लाहु के दौर में बाहयात होते, तो मुआविया रज़ियल्लाहु के दौर के जो तुल्लाब इल्म है, यानी अहदे मुआविया के जो तुल्लाब इल्म है, अहदे मुआविया के जो मशाइख हैं, हदीस के उस्ताद हैं, फिक़्ह के उस्ताद हैं, उनके शागिर्दों ने उस दौर के जिन असातिज़ा से लिया, उस दौर के असातिज़ा में ये भी नजर आते। लेकिन उस दौर में ये कोई रिवायत बयान करती हुई, कोई वाक़या बयान करती हुई बाकी कोई इल्मी कायदा नहीं है, यानी कोई इल्मी कायदा नहीं है कि भाई कि उस ज़माने में सिफ़ीन की किताब, यानी जो सिफ़ीन के शुरका के हवाले से लिखी उसमें इसका नाम नहीं है। भाई ये खुद रिवायत खुद बतला रही है कि ये बंदा मौजूद था। और जहाँ तक मैंने कहा कि नासमियों को जवाब नासमियों से दिया जाएगा, अब आ जाएँ इसकी सनद पे, ठीक है। फिर मैं इंशाल्लाह सनद के साथ इसका हम मतन, क्योंकि आखिर में इसने सनद की बात की है, सनद की जो इसने इनक़िता की बात की है कि असल आमिर इब्न हज़्म, या आप कहीं कि ज़ईफ़ है आमिर इब्न हज़्म जो उस ज़माने में मौजूद है, इनक़िता भी नहीं है, यानी उस वक्त ज़माने में मौजूद ही नहीं था, तो ये रिवायत सिरे से ही ज़ईफ़ करार पाती है। तो देखते हैं कि सबसे पहला नासबी, यानी ये हिंदुस्तान में नासबियों का वालिद है, तो यहाँ पर पाकिस्तान में नासबियों का एक वालिद है दिफ़ाए सहाबा ग़ुलाम मुस्तफ़ा ज़हीन अमनपुरी। ग़ुलाम मुस्तफ़ा ज़हीन अमनपुरी ने जब मोहम्मद बिन अम्र बिन हाज़िब अंसारी के मुतालिक सफ़ा नंबर 535 अपनी किताब में जब इस रिवायत को नकल किया है, तो आप देखिएगा कि वो क्या कहता है। यहाँ पे देखिए सफ़ा नंबर 536 पे, मुस्नद अल इमाम अहमद अमर इब्न हज़्म की रिवायत सनदहु सही। तो ये जाकर अपने नासबी अंकल्स को बताओ कि वो जाके इसको ठीक करें। उसके बाद मैं कुछ और किताबों से दिखाता हूँ। ये मुलाहिज़ा कीजिए, मुस्नद अबी याला अल मौसली, ये सईद बिन मोहम्मद सिनारी की तहकीक के साथ है, अल-जुज़-उत-तासी इसकी नवी जिल्द है, सफ़ा नंबर 563 है। यहाँ पे इसी रिवायत को नकल करता है। ये रिवायत मुलाहिज़ा कीजिए, इसाक बिन इसराइल, इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन अरा और हदसन अब्दुर्रज़ाक, मअमर, ताऊस, अबी बकर इब्न मोहम्मद बिन अम्र इब्न हज़्म अन अबी का, यानी अम्र इब्न हज़्म से रिवायत है और सनद क्या है, सही है। ठीक है जी, एक कदम और आगे बढ़ते हैं। ये अल-मुस्तदरक अल-सहीहैन है और इसके जो मुहक्किक हैं मोहम्मद कामिल अल-जुज़-उस-सालिस तीसरी जिल्द में, और ये चाप है ar-रिसाला की। यहाँ पर सफ़ा नंबर 537 पे रिवायत नंबर है 2690। इसी रिवायत को मुझे दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्या कहते हैं, इस्नादुहु सही। उसके बाद अल-मुस्तदरक अल-सहीहैन। अब देखते जाइएगा कि कोई आपको मुहद्दिस नहीं मिलेगा जिसने ये बात की हो। अल-मुस्तदरक अल-सहीहैन अल-जुज़-उस-सानी दारुल कुतुब अल-इल्मिया की चाप है, दूसरी जिल्द है। इसके सफ़ा नंबर 168 पर रिवायत का नंबर है 2663। यही तक़्तुलहु अल-फ़िअतुल बाग़िया दोहिस्ता या दहस्ता फ़ी बौलिक औ नहनु क़तलना इन्नमा क़तलहु अली व सहाबहु जाउ बिही हत्ता अलक़हु बैन रमाहिना औ क़ाला बैन सुयूफ़िना। इस रिवायत के मुतालिक हाकिम ने क्या कहा, हादा हदीसुन सही अला शर्त शेखैन। और शम्सुद्दीन ज़हाबी, जिसका ये जाप भी करता रहता है, विर्द करता रहता है, कौन, यही किफ़ायतुल असनाबुली, काल फ़ी तलख़ीस अला शर्त अल-बुखारी व मुस्लिम, इसको भी जाके बता देते। फिर सियर व आलाम नुबला में मोहम्मद अयमन शबरावी मुहक्किक हैं इसके, अल-जुज़-उस-सालिस तीसरी जिल्द में दारुल हदीस की ये चाप है, सफ़ा नंबर 254 है। इसी में ये रिवायत को नकल करने के बाद अन अबी के अलकौबैन रिमाहिना, क्या कहते हैं, 584 नंबर रिवायत की क्या करते हैं, सही। ये की रिवायत क्या है, सही है। तो ये कुछ ये तसीहात। फिर अब हम चलते हैं दीगर तसीहात की तरफ। यहाँ पर मुलाहिज़ा कीजिए, ये फिर मुस्नद अहमद इब्न हम्बल है, शुएब अल-अर्नऊद की और आदिल मुर्शद की तहकीक के साथ, अल-जुज़-उत-तासी वल-इश्रून 29वीं जिल्द है। यहाँ पर इसी रिवायत को नकल करने के बाद सफ़ा नंबर 317 पर क्या कहते हैं, इस्नादुहु सही।
फिर मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल, शेब अर्नाऊत, मोहम्मद नुऐम इब्राहीम, इनके अल जुज़ुल हादी अशर 11वीं जिल्द मौसर रसाला की जाब, रिवायत नंबर 6499। इसमें जब इसी रिवायत को नकल करते हैं तो यहाँ पर मुलाहिज़ा कीजिए कि इसकी सनद चेक कीजिए कि हद्दसना अबू मुआविया आमश अब्दुर्रहमान बिन ज़ियाद अब्दुल्ला बिन अल हारिस के। अब यहाँ पर देखें जो ये भाई साहब कह रहे थे अम्र इब्न हज़म की है, यहाँ पर अब्दुल्ला बिन हारिस से ये रिवायत है और इसकी सनद क्या है, सही है। ठीक है, आ जाएं जी। उसके बाद फिर मुलाहिज़ा कीजिए अब्दुल्ला बिन हारिस की इसी किताब में एक और मकाम पर 6926 पे इस्नादहु सही। ठीक है, फिर एक कदम आगे बढ़ते हैं मुस्नद अबी याला अल मूसली। इसमें जब हम जाते हैं यहाँ ये सुलेम असद की तहकीक के साथ है, वो मैंने सिनारी की तहकीक के साथ दिखाई थी, ये सुलेम असद की तहकीक है। इसमें देखें 7175 इसी रिवायत को बयान करते हैं और आखिर में क्या कहता है जनाब, इस्नादहु सही, ये भी सही हो गया। फिर इसी में दोबारा 7351 पे इसी रिवायत को नकल करते हैं और कहते हैं इस्नादहु जय्यद। तारीख़ुल इस्लाम शमसुद्दीन ज़हाबी और डॉक्टर बशार अव्वाद मारूफ की तहकीक के साथ दूसरी इसकी जिल्द है, सफ़ा नंबर 328 है। इसी रिवायत को नकल करने के बाद इस्नादहु सही। ठीक है, सियर व आलाम नुबला शमसुद्दीन ज़हाबी मौसद रसाला की चाप है, शुएब अर्नाऊत की तहकीक के साथ। यहाँ पर भी देखिए क्या कहते हैं, अब देखिएगा साथ में मतन भी आ जाएगा कि इस रिवायत को नकल करने के बाद कहते हैं इस्नादहु सही। और फिर खुद नीचे क्या कहता है, वो कहते हैं वहादा मुगालत मिन मुआविया, ये मुआविया की तरफ से एक मुगालता था। ठीक है, अल्लाह उसकी बख्शिश करे जो कि नहीं होनी। वो कहते हैं वक़द अलैहा अली, अमीर अल-मोमिनीन इसका रद्द करते हुए क्या कहा कि अन्ना मोहम्मद इज़न क़तल हमज़ा हीन अखरजा, कि जब हज़रत हमज़ा कत्ल किए गए तो अब वो लेकर आए थे, चूँकि वो लेकर आए थे तो हज़रत मोहम्मद उनके कातिल बन जाएंगे। काल इब्न दहिया, ठीक है, कि हादा मिन अलियन इल्ज़ाम मुफ़हिम ला जवाब अनहु व हुज्जतुन ला इतराज़ अलैहा। वो कहते हैं कि इब्न दहिया ने क्या कहा, अब ये कहते हैं सही सनद नहीं है भाई, तुम्हारे उलमा ने एक मसले को तलक्की बिल कबूल किया है, वो खुद कबूल कर रहे हैं और ख़ुद आके बता रहे हैं, ये कहते हैं मुआविया की तावील है, ये यानी खुद देख रहे हैं कि मुआविया की तरफ से मुगालता दिया गया है। और फिर आगे इमाम अलैहिस्सलाम का जुमला नकल किया और फिर इब्न दहिया ने क्या कहा कि ये एक ऐसी इल्ज़ामी फ़क्की है उसके लिए कि जो लाजवाब है और ऐसी दलील है कि जो किसी किस्म का इस पर एतराज़ वारिद नहीं होता। अब आगे अल-बिदाया व निहाया इब्न कसीर दिमिश्की, यहाँ पे ये क्या कहता है, इसी रिवायत को नकल करने के बाद इब्न कसीर दिमिश्की कहता है वह हादत तावील अल्लाह ताला को मुआविया बईदुन। अब ये खुद कह रहा है कि ये जो तावील जिसकी तरफ जो मुआविया ने पेश की है, ये कह रहे नहीं हकीकी मुआविया ने तो कोई तावील ही नहीं की, जाके अपने मुहद्दिसीन से पूछो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा या राफजियों के ऊपर शोर शराबा करके हकीकत छुप जाएगी। राफजियों को बुरा भला कह के तुम्हारे मुहद्दिसीन ने जो चीज़ें बयान की हैं उनके ऊपर पर्दा पड़ जाएगा, और ये तुम लोगों की रविश है। और ये सनद भी क्या कहा नीचे, इस्नादहु सही, यानी एक और तस्हीह आ गई। सफ़ा नंबर में इसका बता दूँ 537 है और जिल्द नंबर इसकी 10वीं है। फिर किताब अत्तिहाफ इसकी 7वीं जिल्द है, दारुल वतन की चाप है, सफ़ा नंबर 297 है। यहाँ पर भी इस रिवायत को बयान किया और कहा कि इसके सारे रावी से क्या अलबत्ता बयान कर चुके हैं, रावी सारे से और सनद सही है। किताब तज़किरा बअहवालिल मौता, ये जनाब कुर्तुबी साहब की है, मुतवफ़ा इनका 671 है। अब देखिएगा वो कहते हैं कि ये जो तख्तुलुक अल्फ़ियतुल बाग़िया ये साबित तरीन आदिस में से है। कहते हैं जब देखा कि लम यक़दिर मुआविया अला इनकार ही लसबूत है इंदहू, क्योंकि ये हदीस बिल्कुल साबित, हज़रत अम्मार का कत्ल जो है वो बिल्कुल साबित चीज़ थी और मुआविया कादिर नहीं था इसका इनकार करे, तो काल उसने क्या कहा, इन्नमा क़तलहू मन अखरजहू, के इसको कत्ल करने वाले वो हैं कि जिन्होंने इसको पेश किया। अब ये कुर्तुबी बयान कर रहे हैं, जिन्हें मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ऊपर चीखो पुकार करने से बेहतर था जाके अपने मुहद्दिसीन के जिन्होंने खुद ये बातें की हैं उनका जाकर पेट फाड़ना था तुमने। ठीक है, कहते हैं अगर इस हदीस में कोई शक होता तो मुआविया इसका इनकार कर देता। ठीक है, फिर वो कद अजाब अली अन कौल मुआविया, अब ये मुआविया
کہ قول کا جواب امام علیہ السلام نے دیا. یہ کہتے ہیں کوئی سند نہیں ہے. بھائی سند نہیں ہے تو جاؤ جن علماء نے قاطعیت کے ساتھ اس کو بیان کیا ہے ان سے جا کے پوچھو کہ اس کی تو سند نہیں ہے, آپ لوگوں نے کہاں سے الزام لگا دیا. پھر وہی جو عبارت میں نے آپ کی خدمت میں پڑھی, شذرات الذہب, اس میں جب جاتے ہیں اس کی پہلی جلد ہے, صفحہ نمبر 212 ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ہے اسی چیز کو بیان کرتا ہے. کہتا ہے کہ کان عدد اصحاب علی 120 او 30,000, اور آگے کہتا ہے یعنی 30,000 تھے. اور جب یہ بات معاویہ تک پہنچی تو معاویہ نے کہا کہ اس کو قتل کرنے والے وہ ہیں کہ جو اس کو لے کر آئے تھے. ٹھیک ہے, پھر اذا قتل رسول اللہ صلی اللہ پس اذن قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمزہ لانہ اخرجہ. تو پس یعنی اس اعتبار سے جو اس کی معاویہ کی تعویل, اس اعتبار سے رسول اللہ جو ہے وہ قاتل ہو گئے جناب حمزہ کے, کیونکہ وہ اس کو لے کر آئے تھے. باقی میں بیان کر چکا ہوں. فیض القدیر شرح جامع صغیر, یہ بھی قرطبی کا اسی قول کو نقل کرتے ہیں کہ جو ہم ابھی بیان کر چکے ہیں آپ کی خدمت میں. ٹھیک ہو گیا. تو بس یہاں سے یہ چیز سمجھ میں آ گئی کہ اب آپ نے جو بات کی کہ بھائی جان یہ جن محمد علی مرزا فلاں فلاں کے اس کو چیلنج ہے, یہ ہے وہ ہے, تو آپ کی اپنی ہی جو کتب ہیں ان میں یہ ساری چیزیں بیان ہوئی ہیں. یہ منہاج السنہ سے بھی آپ دیکھیں, یہاں پر بھی کیا کہتا ہے ابن تیمیہ, وَكَذَلِكَ مَنْ تَعَوَّلَ, یعنی جس نے یہ تعویل کی کہ قاتلہ بأنہم طائفہ التی قاتل معہا فتعویلہ ظاہر الفساد. اب یہ کہہ رہے ہیں یہ جو تعویل کرنے والے ہیں کہ اس کا گروہ, اس کا قاتل وہی گروہ ہے کہ جو اس کے ساتھ آیا تھا, یعنی جو لے کر اس کو آئے تھے, تو پھر یہ ظاہری طور پر یہ جو تعویل ہے وہ بہت فاسد ہے. اچھا, اس کے علاوہ میں ابن تیمیہ کی اور بھی ہیں, میں ایک اور کتاب سے دکھاؤں گا, وہ بڑی دلچسپ ہے. وہاں پہ 2-3 تعویلیں ہیں جو ان کے اپنے علماء نے بیان کی. یہ الصواعق المرسلہ علی الجہمیہ والمعطلہ, یہ ابن قیم الجوزیہ ابن تیمیہ کا شاگرد اور اہل حدیث کا یہ بھی ایک بزرگ ہے. کہتے ہیں نعم التعویل الباطل تعویل اہل الشام, کہ جو اہل شام کی تعویل تھی یہ باطل تعویل تھی. کون سی؟ تقتلک الفئۃ الباغیہ فقالوا نحن لم نقتلہ انما قتلہ من جاء بہ حتی اوقعوا بین رماحنا وہذا هو التعویل الباطل. ٹھیک ہے, باطل المخالف لحقیقت اللفظ وظاہرہ. اب یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کہاں سے تعویل کر رہا ہے؟ بھئی یہ تعویل تمہارے اپنے علماء نے بیان کیا کہ معاویہ کی تعویل, یعنی اس روایت سے واضح پتہ چل رہا ہے کہ جب عمرو عاص نے کہا کہ بھائی عمار کو قتل کر دیا گیا, اور رسول سے میں نے حدیث سنی تھی کہ جو عمار کو قتل کرے گا وہ باغی گروہ ہوگا, تو اس کے اوپر معاویہ نے کہا بھائی ہم نے تو قتل نہیں کیا, جو لے کر آئے انہوں نے قتل کیا. یہ خود تعویل ہے نا, حقیقت تو عمرو عاص بیان کر رہا تھا, تعویل معاویہ کر رہا تھا. اب دیکھیں العواصم والقواسم, ٹھیک ہے جی, اس میں شعیب النود کی اس میں تحقیق ہے, اور پہلی اس کی جلد ہے متوفہ 840 ہے. ابراہیم الوزیر یمانی موسد رسالہ کی چاپ صفحہ 145. یہاں پر کیا کہتے ہیں, وَأَمَّا مُعَاوِيَةُ فَتَعَوَّلَهُ بِتَعْوِيلِ الْبَاطِلِ, معاویہ نے ایک باطل تعویل بیان کی. ٹھیک ہے, ان علی واصحابهم الذین قتلوه وجاءوا به حتى القوا بین رماحنا. یہ جو تعویل ہے یہ معاویہ کی باطل تعویل ہے. اور یہ کہہ رہا ہے کہ جی کس نے تعویل بیان کی؟ المطالب العالیہ بزوائد المسانید الثمانیہ ابن حجر اسقلانی اور سعد بن ناصر الشصری کی تحقیق کے ساتھ المجلد الثامن عشر, اس کی 18ویں جلد ہے, صفحہ نمبر 199 ہے. اب یہاں پہ دیکھیں اسی روایت کو بیان کرتے ہیں, لیکن یہاں پہ ایک دلچسپ نکتہ ہے, چونکہ ایک یہ عبداللہ بن حارث بن نوفل جو میں وہاں سے دکھا چکا ہوں, کہتے ہیں جی یہ روایت ضعیف ہے. توجہ کیجیے گا, دیکھیے گا, ناسبیت فقط یہ نہیں ہے کہ کفایت اللہ سنابلی تک رکی ہوئی ہے, بھائی ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے ماشاءاللہ سے. کہتے ہیں یہ روایت ضعیف ہے. کیوں؟ اس میں اسماعیل بن موسیٰ الفزاری ہے, وہ شیعی, شیعہ, ٹھیک ہے, والحدیث فی فضل علی. اب سمجھ میں آیا آپ کو؟ اب آپ کو کفایت اللہ سنابلی کا اس حدیث سے فرار کرنا اس سے سمجھ میں آئے گا. کہا کہ ایک تو اسماعیل بن موسیٰ الفزاری جو ہے وہ شیعہ ہے, دوسرا حدیث علی کی فضیلت میں ہے. سوال, کیا حدیث امیر المؤمنین کی فضیلت میں ہوگی تو ضعیف ہو جائے گی؟ تمہارے نزدیک علی کا فضل کوئی نہیں ہے. اب یہاں سے آپ خود اندازہ لگائیں میرے اہل سنت بھائی, کہ خود اندازہ لگائیں کہ کس قدر یہ لوگ اپنے مذہب کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں کہ امیر المومنین کا فضل برداشت نہیں ہے ان سے. بھائی ایک ہوتا ہے نا افضلیت, بھائی افضلیت ٹھیک ہے, بھائی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہاں اہل سنت کے نزدیک چونکہ افضلیت جو ہے نا
ابو بکر عمر اس طرح ترتیب ہے ان کے ہاں. تو پھر ایک بات سمجھ میں آتی ہے, یہاں پہ فضل علی کی بات ہو رہی ہے کہ یہاں پر امیر المومنین کی چونکہ فضل, سامنے کون ہے؟ معاویہ کے مقابلے میں مولا علی علیہ السلام کی فضیلت ثابت ہو رہی تھی, روایت ضعیف ہے. ٹھیک ہے, اسماعیل بن موسیٰ کا میں اسٹیٹس دکھاتا ہوں آپ کو, یہ ملاحظہ کیجئے اسماعیل بن موسیٰ کیا ہے. تہذیب الکمال فی اسماء الرجال, اسماعیل بن موسیٰ الفزاری. ابن ابی حاتم نے کیا کہا؟ صدوقن. محمد بن عبداللہ الحضرمی کہتا ہے صدوقن. نسائی کہتا ہے لیسا بہی باس, کوئی ایشو نہیں ہے. ابن حبان نے اس کو ثقات میں نقل کیا ہے, اور شمس الدین ذہبی نے الکاشف میں کیا کہا ہے؟ اسماعیل بن موسیٰ الفزاری صدوقن شیعیون. بھائی ایک رافضی بھی نہیں, صدوق ہے اور شیعہ ہے. شیعہ اس زمانے میں جو امیر المؤمنین کو ابو بکر عمر کی فضیلت کے باوجود امیر المؤمنین کو عثمان پر فضیلت دیتا تھا. ٹھیک ہے, ادھر سے ابو بکر عمر کو مانتا تھا, لیکن مختلف جو تعبیر تشیع کے استعمال ہوئے ان میں سے ایک تعبیر یہ, کسی نے کہا کہ شیعہ تھا, اس کا مطلب ہے آج کے معنی والا شیعہ نہیں, 12 اماموں کو ماننے والا وغیرہ وغیرہ, نہیں. اس وقت شیعہ کی تعبیر جو خود علماء اہل سنت نے بیان کی اور ہم نے کئی دفعہ دکھائی بھی ہے. تو لہٰذا یہ ہو گیا ایک نقطہ, اور یہ دفاع صحابہ سے تو میں ویسے ہی دکھا چکا ہوں. تو یہاں سے یہ نقطہ واضح ہو گیا آپ کے لیے کہ اس کے متن اور اس کی سند کے حوالے سے میں نے آپ کو بے شمار تصحیحات دکھائیں. اب آخری مرحلہ, جو آخری چیز ہے جو میں واضح کرنا چاہ رہا ہوں, وہ کیا ہے؟ عمرو ابن حزم کا متوفی. اس نے کہا کہ عمرو ابن حزم جو ہے یہ عمر کے زمانے میں فوت ہو گیا تھا. اب میں آپ کی خدمت یہ ملاحظہ کیجئے, یہ خلیفہ بن خیاط کی کتاب ہے الطبقات لخلیفہ بن خیاط. اس کا متوفی 240 ہے, یعنی آپ دیکھ لیں کہ دوسری اور تیسری صدی کا بندہ ہے. ٹھیک ہے, یہ کیا بیان کرتا ہے؟ وہ کہتا ہے وَمَاتَ عمرو بن حزم سنہ 52 52 ہجری. 52 ہجری, اور جنگ صفین کب ہو رہی ہے؟ میرے خیال میں 37 ہجری میں ہوئی ہے غالباً, ہاں 37 میں ہوئی ہے. تو عمرو ابن حزم جو ہے وہ 52 میں فوت ہو رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ عمر کے زمانے میں فوت ہو گیا تھا. تو یہ تمہارے خلیفہ بن خیاط جو تم کہہ رہے ہیں نا محدث کا قول ہے فلاں, تو یہ بھی آپ کا محدث ہے. میں ابھی اور بھی دکھاتا ہوں. یہ ملاحظہ کیجئے کتاب الثقات, یہ ابن حبان, یہ 4تھی صدی کا 354 اس کا متوفی ہے, یعنی یہ آپ کہہ سکتے ہیں 4تھی اور تیسری صدی میں زندگی گزاری اس بندے نے. پہلی جلد میں کیا کہتا ہے؟ عمرو ابن حزم ومات عمرو ابن حزم سنہ 51 فی امارت معاویہ. معاویہ کے زمانے میں 51 ہجری میں اس دنیا سے جاتا ہے. تہذیب الکمال فی اسماء الرجال, اب دیکھیے گا المجلد الحادی والعشرون. بعض جگہوں پہ میں صفحہ بتانا بھول جاتا ہوں, جلد وغیرہ بھی, بعض دوستان کی شکایت تھی کہ آپ یہ بتایا کریں, تو ان کے لیے بتا رہا ہوں. یہ 21ویں جلد ہے اور صفحہ نمبر 585 پہ. راوی کا نمبر ہے 4347. عمرو بن حزم لہو صحبہ, یہاں پہ دیکھیے گا اگلے صفحے پہ کیا کہتے ہیں. حیثم بن عدی والمدائنی و خلیفہ بن خیاط نے کہا کہ یہ 51 ہجری میں گیا. خلیفہ نے ایک اور مقام پہ کہا کہ یہ 52 ہجری میں گیا. سعید بن عفیر نے کہا کہ یہ 53 ہجری میں گیا. محمد ابن اسحاق, ابو عبید, ابو حسان زیادی وغیرہ نے کہا کہ 54 یعنی 54 ہجری. دیکھیں 51 52 53 54, ٹھیک ہے. کتنے بندوں نے کہہ دیا؟ حیثم بن عدی نے, مدائنی نے, خلیفہ بن خیاط نے 3, پھر سعید بن عفیر نے 4, محمد بن اسحاق نے 5, ابو عبید نے 6, ابو حسان زیادی نے 7 بندے ان کے کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب صفین کے بعد اس دنیا سے گیا تھا. پھر ابو نعیم اصفہانی نے کہا کہ جی عمر کے زمانے میں گیا تھا. ٹھیک ہے, بل پھر وہ ایک اور اس سے بھی یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں سنہ 54 54 ہجری. یہ بھی حافظ ابو نعیم سے کہتے ہیں ملتا ہے. تو لہٰذا یہ آپ کی خدمت میں بیان کیا. پھر آخر میں دیکھیں مسند الامام احمد بن حنبل شعیب النوت کی تحقیق کے ساتھ. یہاں پر شعیب النوت نے کہا کہ میں آپ لوگوں کے لیے مزید اس موصوف کی جہالت واضح کرتا ہوں کہ عمرو ابن حزم توفی بالمدینہ بعد 50 فی قول عامہ اہل العلم, فی قول عامت اہل العلم. اہل علم کی جو اقوال, اہل سنت کے اہل علم کا جو ایک اتفاقی قول ہے, اس حساب سے یہ 50 کے بعد اس دنیا سے فوت ہوا. وکیل انہ توفی فی خلافت عمر بن الخطاب, کہتے ہیں کہ نہیں, ایک کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی عمر کے زمانے میں گیا تھا. وَهُوَ وَهْمٌ, یہ وہم ہے ان لوگوں کا. یہ سنابلی کو شعیب النوت کہہ رہا ہے کہ یہ وہم ہے. وہ کہتے ہیں
واللہ عالم انظر الاسابہ، اسابہ دیکھیں، اسد الغابہ دیکھیں، تہذیب الکمال وغیرہ دیکھیں، ان میں آپ کو کچھ کتابیں دکھا چکا ہوں اور متقدمین سے دکھا چکا ہوں، اور شعیب ارناؤت کی اس کے اوپر مہر ثبت بھی ہو چکی ہے، تو لہٰذا کئی جہتوں سے خود اتنے سارے محدثین کی اس روایت کی تصحیح کرنا، حتیٰ کٹر ناسبیوں کی تصحیح کرنا، اس کے بعد پھر ہم تقریباً 7 کے قریب افراد ہیں کہ جنہوں نے صفین کے بعد اس بندے کی وفات کا ذکر کیا ہے، اور آخر میں متن اور اس کی جو بات کر رہے تھے موضوع، اس کا بھی ہم نے آپ کی خدمت میں جواب عرض کر دیا۔ تو اس سے پتہ چل جاتا ہے ان کا شیخ الحدیث ہے اور اس کی یہ حالت ہے۔ ان کی عوام کے اوپر تو پھر آپ فاتحہ پڑھیں۔ شیخ الحدیث صاحب جو ہیں یہ بیٹھ کے وہاں پہ چینل بنایا ہوا ہے اور سارے بیٹھ کے وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے ان کے سامنے چیمپئن بن رہے ہوتے ہیں، اپنے سنیوں کے سامنے چیمپئن بن رہے ہوتے ہیں۔ شیعوں کے سامنے کبھی بیٹھو نا سنابلی، تمہارے انشاءاللہ 14 طبق روشن ہو جائیں گے، اور کبھی شیعوں کی اس کا جواب دو وہاں پہ۔ مرزا کو اٹھاؤ گے سنابلی صاحب، مرزا کو اٹھا لو گے، فلاں اپنے مولوی پپا جانی کو اٹھا لو گے، اور وہ کوئی کیا کہتے ہیں اور سبز پگڑیوں کو والوں کو اٹھا لو گے، لال والوں کو اٹھا لو گے، رافضیوں کے متھے لگو تمہیں لگ پتہ جائے گا۔ جتنا اب تک ہم تمہارا رد کر چکے ہیں نا، اس میں کسی ایک میں تمہاری جرت نہیں ہے تم جواب دے سکو۔ تو اسی پہ ہم اختتام کرتے ہیں۔ الحمدللہ کہ خداوند متعال نے ہمیں امیر المؤمنین کی امامت اور ولایت کے ساتھ متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند متعال سے دعا ہے کہ خداوند متعال اسی عقیدے کے ساتھ ہمارا خاتمہ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔